औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। और नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहद दुरूद व सलाम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल की जाना मैं कौन। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि अल्लाह से मदद मांगो और सब्र करो, बेशक सारी ज़मीन सिर्फ़ अल्लाह की है। वो अपने बंदों में से जिसको चाहता है उसका वारिस बनाता है और अच्छा अंजाम मुत्तकीन के लिए है। उन्होंने कहा, ए मूसा, आपके हमारे पास आने से पहले भी हमें अज़ियतें पहुंचाई गईं और आपके हमारे पास आने के बाद भी मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अनकरीब तुम्हारा रब तुम्हारे दुश्मनों को हलाक कर देगा और तुम्हें ज़मीन में उनका जानशीन बना देगा, फिर वो तुम्हारे अमाल को ज़ाहिर फरमाएगा। नाज़रीन कराम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को दो चीज़ों का हुक्म दिया और दो चीज़ों की बशारत दी। एक ये कि हुक्म दिया कि अल्लाह ताला से मदद तलब करो, और दूसरा हुक्म हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को ये दिया कि मसाइब पर, मुसीबतों पर सब्र करो और अल्लाह ताला से इस्तिमदाद और इस्ताअत के हुक्म को पहले बयान फरमाया। उसकी वजह यह है कि जब इंसान को ये यकीन हो जाए कि इस कायनात का पैदा करने वाला और इसको चलाने वाला सिर्फ़ अल्लाह ताला है और वही हर चीज़ का खालिक और मालिक है और हम इसके बंदे और ममलूक हैं, और मालिक का ये हक़ है कि वो अपनी ममलूक में जिस तरह चाहे तसर्रुफ़ करे। तो इसका दिल अल्लाह की मार्फत के नूर से रोशन हो जाता है और वो अपने मालिक की मोहब्बत में मुस्तग़रक़ हो जाता है। फिर उस पर जो मुसीबत और तकलीफ़ वारिद हो वो समझता है कि ये अल्लाह की तरफ से है, तो वो खुशी और मोहब्बत से इन मसाइब को गले लगा लेता है और उन पर कोई शिकवा शिकायत नहीं करता। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम निमरूद की जलाई हुई आग में बेखतर कूद पड़े, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने राज़ी बारज़ा होकर छुरी तले अपनी गर्दन रख दी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने सब्र व इस्तकामत से तमाम बीमारियों को बर्दाश्त किया। नाज़रीन कराम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनु इसराइल को एक ये बशारत दी थी कि अल्लाह ताला उनके दुश्मन को हलाक कर देगा और उसकी जगह उनको इस ज़मीन का वारिस कर देगा, क्योंकि ज़मीन का मालिक अल्लाह है। वो जिसको चाहे उस ज़मीन का वारिस बना देता है। और दूसरी बशारत ये दी थी कि अगर तुम अल्लाह ताला से डरते रहोगे तो आखिरत में भी तुम्हारा अच्छा अंजाम होगा।
اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ پر ایمان اور تقوی قائم رکھنے کی وجہ سے دنیا اور آخرت میں کامیابی اور سرفرازی حاصل ہو جاتی ہے۔ بنو اسرائیل نے جب فرعون کی وعید اور اس کی دھمکیوں کو سنا تو وہ سخت خوفزدہ ہو گئے اور گھبرا گئے، اور انہوں نے کہا ہمیں آپ کے آنے سے پہلے بھی اذیت دی جاتی تھی اور آپ کے آنے کے بعد بھی اذیت دی گئی، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے آنے سے پہلے فرعون لعین نے بنو اسرائیل کو اپنا غلام بنا رکھا تھا۔ فرعون بنو اسرائیل سے جزیہ لیتا تھا اور ان سے سخت مشکل کام لیتا تھا اور ان کو سہولت اور آرام کرنے سے منع کرتا تھا، ان کے بیٹوں کو قتل کرتا تھا اور ان کی عورتوں کو زندہ رہنے دیتا تھا۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا تو ان کو یہ واثق امید ہو گئی کہ اب ان کی مشکلات کے دن ختم ہو گئے اور ان کو اب فرعون کے ظلم و ستم سے نجات مل جائے گی۔ لیکن جب انہوں نے فرعون کو دھمکیاں دیتے ہوئے سنا تو ان کی امید پھر ڈوب گئی اور انہوں نے رنج اور مایوسی سے یہ کہا کہ ہمیں آپ کی آمد سے پہلے بھی اذیت دی گئی تھی اور آپ کے آنے کے بعد بھی ہم ظلم و ستم کے سائے میں ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے اور انہوں نے یہ بشارت دی کہ اب تمہاری مصیبتوں کے دن گزر گئے، تو انہوں نے اس سے یہ سمجھا کہ ان کی مصیبتیں اسی وقت ختم ہو جائیں گی، اور جب انہوں نے یہ دیکھا کہ ان کے مصائب تو ان پر اسی طرح چھائے ہوئے ہیں تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اس خوشخبری کی کیفیت جاننے کے لیے سوال کیا، اور موسیٰ علیہ السلام نے یہ وضاحت کی کہ ان کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ان کے مصائب اسی وقت ختم ہو جائیں گے، بلکہ ان کی نجات کا جو وقت اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمایا تھا ان کی نجات اسی وقت ہوگی۔ اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا آن قریب تمہارا رب تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے گا اور تمہیں زمین میں ان کا جانشین بنا دے گا، پھر وہ تمہارے اعمال کو ظاہر فرمائے گا۔ اس آیت سے یہ معلوم ہوا کہ اگر استاد یا شیخ کی کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو دریافت حال کے لیے سوال کیا جا سکتا ہے۔ اس کی نظیر یہ حدیث ہے کہ حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ جب کوئی حدیث سنتی جس کا مطلب انہیں سمجھ میں نہ آتا تو وہ دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے رجوع کرتیں حتیٰ کہ اس کو سمجھ لیتیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کا حساب لیا گیا اس کو عذاب دیا گیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ نے کہا کہ کیا اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا جس شخص کا اعمال نامہ اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا سو اس سے بہت آسان حساب لیا جائے گا؟ آپ نے فرمایا یہ تو اعمال نامہ کو پیش کرنے کے متعلق ہے، لیکن جس سے حساب میں مناقشہ کیا جائے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ ناظرین اکرام، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔
اور ہماری گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ ان تک بھی یہ قیمتی معلومات پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ جلد ایک ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔